One a class a student of class 3-4 presenting Arkan Islam. Five pillars Islam ke Allah ke inaam ke Five pillars Islam ke Allah ke inaam ke Alhamdulillah Five pillars Islam ke Allah ke inaam ke Har muslim par lazim hai deen inhi par qaim hai Five pillars Islam ke Allah ke inaam ke Five pillars Islam ke Allah ke inaam ke Kalma tayyib pehla pillar padhe ye dil se maan kar La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Subhanallah Five pillars Islam ke Allah ke inaam ke Dusre number pe hai namaz iska hai uncha دوسرے نمبر پہ نماز اس کا ہے اونچا اعزاز ہر مومن کی ہے معراج ہر مسلم کے سر کا تاج نماز مومن کی معراج ہے پانچ پلس اسلام کے اللہ کے انعام کے پانچ پلس اسلام کے اللہ کے انعام کے تیسرے نمبر پہ روزہ پیدا کرتا ہے تقوی تیسرے نمبر پہ روزہ پیدا کرتا ہے تقوی رب چاہے تو ہو آسان رکھنا ہے پورے رمضان الحمدللہ رمضان پانچ پلس اسلام کے اللہ کے انعام کے پانچ پلس اسلام کے اللہ کے انعام کے چوتھے پلر کا نام زکات کرتے ہیں اب اس کی بات چوتھے پلر کا نام زکات کرتے ہیں اب اس کی بات ہر مسلم جو وہ حقدار اس کو دینا ہے ہر بار انشاءاللہ پانچ پلرز اسلام کے اللہ کے انعام کے پانچ پلرز اسلام کے اللہ کے انعام کے حج کے دین کا ففتھ پلر جو کر سکتا وہ یہ سفر حج کے دین کا ففتھ پلر جو کر سکتا وہ یہ سفر اس پہ کرنا فرض ہے یہ سمجھو تو ایک قرض ہے سبحان اللہ پانچ پلس اسلام کے اللہ کے انعام کے پانچ پلس اسلام کے اللہ کے انعام کے اسلام ہمارا اسلام